विघ्न बोल की थी भाई वो तो सब कुछ पता है Cool.
ایک ظالم بڑھا میں لرزنے لگی دل دھڑکنے لگا بابا اس نے کانوں سے نوچی میری بالیاں کان کے خون سے کرتا میرا تر ہوا اس نے منہ پہ تماچا لگایا شام کے زندہ کے ستم اپنے غم تم بھی سنا بابا جان کو ذرا بابا جان کو ذرا یہ رخسار میرے کیا یتیموں پہ ستم کرتا ہے یوں کوئی بشر شمر کو دیکھ کے میں خوف سے تھراتی ہوں بھیا سرداد کے پیچھے ہی میں چھپ جاتی ہوں دشمنوں آتش زدن خواهی ما خواهی جان میں نے کیا بابا جان میں نے کیا جو پہ چل کر وہ سفر درد ہوتا تھا تو چلاتی تھی بابا بابا غش میں کھاتی تو زمین پر نہیں گر